जो साइकेट्रिस्ट है उसके लिए बेसिक मेडिकल क्वालिफिकेशन, लेकिन जो ग्रुप्स बनाए हुए हैं फेसबुक पे लड़कों ने, उनमें चंद लड़कियां भी होंगी, तो वो बदतमीज़ी करते हैं जी। मसलन अगर मैं ये लिखता हूँ, आप एक मेरी मज़े की बात सुनें। मसलन मुझे अल्लाह ने बहुत ज़्यादा इल्म दिया जी, मुझे साइकोलॉजी, साइकेट्री, न्यूरोलॉजी और सेक्सोलॉजी, मुझे लगता है ये अंदर से एक ही चीज़ें हैं। अगर मैंने फ़ीस के बग़ैर देखना है और फ़ीस नहीं बतानी, तो फिर मेरा क्या ज़रूरत है जी। और जब वो राब्ता करते हैं और मैं कहता हूँ जी मेरी इतनी फ़ीस है, तो वो बदतमीज़ी करते हैं जी। सॉरी, साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने अपनी बेटी को गोली मारी और बाद में खुद भी जो है वो अपने आप को गोली मार ली। ये फजूलियात आज से नहीं है जी, ये पिछले 200 साल से हैं। अच्छा। ये हमारे लोगों में ये एहसास नहीं करते कि हमने इतने साल पढ़ाई की है कि हम ज़हनी और जिस्मानी तौर पर एक बीमार कौम है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ जवेद, आप देख रहे हैं क्यूसी टीवी। आजकल सोशल मीडिया पे काफ़ी मसले मसाइल चल रहे होते हैं। लड़कियां और लड़के पूछ रहे होते हैं कि हमें कोई मशवरा दे दें, हमारे साथ ये जो है सोशल एंजाइटी का मसला है, डिप्रेशन में मैं सफ़र कर रही हूं। तो मैंने सोचा किसी एक्सपर्ट को बुलाते हैं। तो आज की पॉडकास्ट में हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर फैज़ुर रहमान साहब मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपका, कैसे मिजाज हैं? अल्लाह का बहुत शुक्र। अच्छा सर, ये बताइएगा कि एक तो फेसबुक को तो हम बाद में देखते हैं, ये मेन फ़र्क बताइएगा कि बीइंग अ साइकोलॉजिस्ट और जो एक साइकेट्रिस्ट होते हैं, इन दोनों में फ़र्क क्या है और इन दोनों का एरिया ऑफ एक्सपर्टी क्या होता है? सबसे बड़ा फ़र्क ये है जी, जो साइकेट्रिस्ट है उसके लिए बेसिक मेडिकल क्वालिफिकेशन MBBS लाजमी है जी। MBBS करने के बाद 4 से 6 साल हमें रेजिडेंसी करनी पड़ती है, यानी जिसको आप नफ्सियात कह लें, साइकेट्री कह लें, कुछ कह लें। ये इसके अंदर आता कि न्यूरोलॉजी की भी ट्रेनिंग होती है। अच्छा। तो हमें दवाई लिखने का इख्तियार है जी। साइकोलॉजिस्ट मरीज़ को दवाई नहीं दे सकता, वो सेशन कर सकता है, वो बातों से, मुख्तलिफ मॉड्यूल से, मुख्तलिफ मिसालों से उसकी इस्लाह कर सकता है। लेकिन जो मैंने फेसबुक पे जो तकलीफ़ें ख़ुद महसूस की हैं, अगर इजाज़त दें तो मैं वो बयान करता हूँ। जी बिल्कुल बिल्कुल। पहली बात, मुझे साइकोलॉजिस्ट से कोई गिला नहीं है जी। एक तो ये कि वो लड़कियां हैं, इज़्ज़त करती हैं, रिस्पेक्ट करती हैं, कोई बेअदबी नहीं करती। लेकिन जो ग्रुप्स बनाए हुए हैं फेसबुक पे लड़कों ने, उनमें चंद लड़कियां भी होंगी, तो वो बदतमीज़ी करते हैं जी। मसलन अगर मैं ये लिखता हूँ, आप एक मेरी मज़े की बात सुनें। मसलन मुझे अल्लाह ने बहुत ज़्यादा इल्म दिया जी, मुझे साइकोलॉजी, साइकेट्री, न्यूरोलॉजी और सेक्सोलॉजी, मुझे लगता है ये अंदर से एक ही चीज़ें हैं। जब अल्लाह ताला ने इल्म दे दिया तो मेरी कोशिश होती है कि लोगों के काम करूं। पहली बात, अगर मैंने फ़ीस के बग़ैर देखना है और फ़ीस नहीं बतानी, तो फिर मेरा क्या ज़रूरत है जी। मैंने इतने करोड़ रुपए अपनी तालीम पे क्यों लगाया जी। मसलन आम तबका जो है, जब मैं उनको बयान करता हूँ और जब वो राब्ता करते हैं और मैं कहता हूँ जी मेरी इतनी फ़ीस है, तो वो बदतमीज़ी करते हैं जी। कोई कुछ कहता है, कोई डॉक्टरों के बारे में कोई राय देता है, कोई राय देता है, मुझे तो फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ये एक लोअर लेवल की कौम है जी, तालीमी लिहाज से अवेयरनेस नहीं है कि जो वकील हैं, डॉक्टर हैं, वो फ़ीस के बग़ैर क्यों बताएं जी। मैं सुबह से रात तक टेलीफोन सुनूं, अपनी सर दर्द लूं और फ़ीस ना लूं। फिर उस फेसबुक के ऊपर नीम हकीम बहुत ज़्यादा हैं जी। कोई पामिस्ट है जी। अच्छा। कोई कहता है जी मैं एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से आपका मर्ज़ ठीक कर दूंगा। कोई कहता है ये सूरत पढ़ेंगे तो आपका मसला हल हो जाएगा। नबियों ने भी इलाज करने का कहा है जी। तो वो कहते हैं जी सूरह रहमान, बार बार एक ही बात, आप ये पढ़ लें। कौन कहता है अल्लाह के कलाम में असर नहीं, आप ये करें, आप नमाज पढ़ें। हम सब मुसलमान हैं जी। ये बीमारी है, इसको हम डिप्रेशन नहीं बोलते, ये एंजाइटी, स्ट्रेस, ये सोशल मसाइल है। अच्छा। जब तक आप दवाई इस्तेमाल नहीं करेंगे, जब तक दुरुस्त टेक्निक साइकोलॉजी की नहीं लेंगे, आप ठीक नहीं हो सकते, इसको समझ लें जी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक मैंने यहाँ पे बात नोट की है, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लाहौर के ही हमारे साइकोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने कोई 3-4 किताबें भी लिखी, लड़कियों की डायरी, प्यार की डायरी, फ़लाँ डायरी, ये वो। तो उनका एक चैनल भी है यूट्यूब पे, वो कोई गालबन 5,000 से फ़ीस शुरू करते हैं।
خاص طور پہ یہ جو ینگ لڑکے اور لڑکیاں ہیں ان کے جو مسئلے مسائل ہیں جی، اس نے مجھے پہلے میسج نہیں کیا، میں کیوں کروں، اور اس سے اتنے گھنٹے بات کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی جو ہے کوئی ریئل قسم کے مسائل ہیں اور ایک سائیکالوجسٹ ان کو سارٹ آؤٹ کر سکتا ہے اور بڑی زیادہ وہ فیسز بھی لیتے ہیں؟ یہ شوخیاں تو ہم کہہ سکتے ہیں جی، فضول شوخیاں. اس کا علاج سے اور آپ کے مقصد سے اور آپ کے اعتماد سے کوئی تعلق نہیں ہے جی. یہ صرف فضول شوخیاں ہیں جی. ٹھیک ہے. اچھا، ایک جو ہے متھ پائی جاتی ہے، جیسے کچھ سال پہلے غالباً، اگر مجھے صحیح طریقے سے یاد ہے، کوئی غالباً 2019 یا 20 میں ایک کوئی ملتان والی سائڈ کے ڈاکٹر سائیکالوجسٹ تھے، انہوں نے اپنی بیٹی کو گولی ماری اور بعد میں خود بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو گولی مار لی. تو یہ ایک متھ پائی جاتی ہے کہ جو سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں وہ آدھے خود بھی جو ہے وہ پاگل ہوتے ہیں. تو اس بارے میں آپ کا دو باتیں پکی سمجھ لیں جی. یہ فضولیات آج سے نہیں ہیں جی، یہ پچھلے 200 سال سے ہیں. اچھا. مثلا جب ہم ڈاکٹر بنتے تھے تو نہ ہم سائیکالوجی سیکیٹری کی طرف جاتے تھے اور نہ سیکسالوجی کی طرف، لہٰذا عام لوگ حکیموں ہومیوپیتھک کی طرف جاتے تھے. اچھا. ٹھیک ہے جی. اس کو ذرا سمجھ لیں، میرے والد صاحب ہومیوپیتھک ڈاکٹر تھے، اچھا. پلس جن کو ایوب خان کے دور میں LSM میں بنایا گیا بہت. میری ماں کی طرف سے بہت بڑے حکیم گزرے ہیں جی، میں ان کا احترام کرتا ہوں، انہوں نے مجھے بچوں کی طرح پالا جی. اچھا. اس کو ذرا سمجھ لیں. ہم ان کی اصل حکمت یا اصل ہومیوپیتھک کے جو اصل ڈاکٹر ہیں ان کے خلاف نہیں ہے جی. اچھا. وہ وہ بھی ایک طریقہ کار ہے، 100 دفعہ کریں، لیکن یہ فضولیات باتیں بنائی ہیں جی. جس کے پاس میں گیا جی وہ تو خود آدھا پاگل ہے جی. اچھا. یہ ہمارے لوگوں میں یہ احساس نہیں کرتے کہ ہم نے اتنے سال پڑھائی کی ہے. یعنی مجھے ڈاکٹری کی پریکٹس کرتے ہوئے 40 سال ہو گئے جی. اچھا. 87 میں نے MBBS کیا جی. تو یہ باتیں سن کے ہم اگرچہ اتنا محسوس نہیں کرتے لیکن ہمارا دل خراب ہوتا ہے کہ لوگوں میں سینس ہی نہیں ہے. ہم فیس کیوں نہ لیں جی. ہم ہر مریض جو مجھے فون کرتا ہے وہ کہتا ہے میں لاوارث ہوں، میں غریب ہوں، میں یتیم ہوں، تو پھر میں صبح سے رات تک کیوں بیٹھا ہوں جی؟ کیوں ان کو یہ ساری باتیں علم والی بتاؤں؟ اور پھر فیس بک پہ فضول باتیں جی، مجھے اللہ کے واسطے دوائی بتا دیں جی، کوئی مشورہ دے دیں جی، کوئی گولی دے دیں جی. یہ مجموعی طور پر ہماری قوم میں مسئلے ہیں جی. کوئی اویئرنیس نہیں ہے اس میں، سائیکالوجسٹ کا کوئی قصور نہیں ہے جی. یہ ایک مجھے کہنا نہیں چاہیے، میں خود پنجابی ہوں جی، اس لیے پنجابیوں کے بارے میں یہ رائے دیتا ہوں کہ ہمارے بارے میں انگریزوں کی یہ رائے ہے کہ ہم ذہنی اور جسمانی طور پر ایک بیمار قوم ہے جی. کیونکہ یہ دیکھیں نا، اگر کوئی کسی پروفیشنل سے مشورہ لینا چاہتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کی فیس مانگے تو گا بنتی ہے. لیکن یہ وہ قوم ہے جو پیزا جو ہے نا 5000 کا کھا لیتی ہے، جوتیاں لے لیتی ہے، کپڑے لے لیتی ہے، لیکن جب باری آتی ہے اپنے کسی سیریس مرض کو دور کرنے کی تو وہاں پہ یہ کہتے ہیں ہمیں جو ہے نا ڈسکاؤنٹ دیں یا ہمارا فری میں علاج کریں. تو خیر یہ تو مسئلے چلتے رہتے ہیں. آپ کی پچھلی ایک ویڈیو میں نے دیکھی تھی، اس میں آپ یہ کہہ رہے تھے کہ جو امپوٹنسی ہے یا پھر کچھ عورتوں کو جو ہے وہ آرگیزم نہیں ہوتا، تو اس کا بہرحال جو ہے وہ عورتوں کو آرگیزم ہو یا نہ ہو اس کا بچہ پیدا کرنے سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن ابھی جو ہے لیٹسٹ جو ٹیکنالوجی آئی ہے اس میں چاہے وہ مرد کے سپرم جو ہے وہ مضبوط ہوں یا نہ ہوں، تو اس کا کیا ٹیکنالوجی کو ہم کیوں نہیں اویل کر رہے؟ اس کے کچھ مذہبی مسائل ہیں یا کوئی مہنگی ٹیکنالوجی ہے؟ کیا اس کا مسئلہ کیا ہے؟ سب سے بڑا مسئلہ ہے جی ہمارے اندر بے چینی ہے، بے صبری ہے، ہمیں سکون نہیں ہے دنیا میں. اس کی کئی وجوہات ہیں جی. ہمیں نوکری کی طرف سے سکون نہیں، مالی طور پر مسائل ہیں، ہماری جو عام لوگ چاروں طرف ہیں وہ اتنی عزت نہیں کرتے. لوگوں کو عام طور پہ بھی میں نے دیکھا ہے ایک دوسرے کو مسکرا کے نہیں دیکھتے جی. باہر کے ملکوں میں عام غیر بھی ایک دوسرے کو مسکرا کے دیکھتے ہیں. دوسرے لفظوں میں ہمیں خوشیوں سے ہم دور قوم ہیں. ہمارے ذہن میں ایک ہی چیز داخل کر دی گئی ہے جی، مال مال. آج میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے جی، ایک افغانی کو جو کہ بہت بڑی دکان کا مالک ہے، اس کو پولیس پکڑ کے لے گئی ہے، پوری مارکیٹ اس کی دکان لوٹ رہی ہے. اور خدا کا واسطہ ہے، دولت بری چیز ہے. جب تک اللہ آپ کا پیٹ نہیں بھرتا آپ کا پیٹ کبھی نہیں بڑھے گا جی. اپنے اندر اخلاقیات پیدا کریں اور درست چیزیں کریں. اب 2-3 مت ہیں جی. پہلا جو سب سے زیادہ مریض آ کے میرے کان میں کہتے ہیں جی کہ جی میں تو فارغ ہو جاتا ہوں، میری بیوی میرے ساتھ فارغ نہیں ہوتی. اس کو کلیئر کٹ سمجھ لیں، فارغ ہونے سے مراد ہے اورگاسم. ٹھیک ہے. اس کو ایک
क्लियर कट समझ लें, मेल जो है वो एक्टिव है, फीमेल पैसिव है। अच्छा। अगर उसको ऑर्गाज्म नहीं भी होता, इसका औलाद से कोई ताल्लुक नहीं है जी। अच्छा। अगर आपके जरासीम ठीक हैं तो आपके घर बिल्कुल औलाद होगी जी। अच्छा। इसका कोई ताल्लुक औलाद ना होने से नहीं है जी। अच्छा, तो दूसरा ये जो टेक्नोलॉजी वाला मसला है, इसको क्यों नहीं हम टेक्नोलॉजी वाला मसला ये है जी, हमारे कुछ मखसूस प्रोफेसर हैं जी जिन्होंने मोनोपोली बनाई हुई है जी। अच्छा। जो बहुत ज़्यादा पैसे लेते हैं जी, और ये पेशा एक लॉर्ड्स का पेशा। आम लोगों के अंदर दो बातें मैंने गौर की हैं जी। एक, वो कहते हैं हमने हॉस्पिटल के अंदर नहीं जाना जी, हॉस्पिटल में सिफारिश के बगैर नहीं देखते जी। दूसरी तरफ वो कहते हैं जी ये 10-12 लाख रुपया लगाना। अब जो ज़्यादा लोग हैं जिनकी औलाद नहीं है या मसाइल हैं, वो मिडल या गरीब तबका है जी। जो बहुत ज़्यादा अमीर तबका है जी, वो तो बल्कि बहुत कम इलाज कराते हैं जी, उनको इसकी तरफ इतने माइल ही नहीं है जी। तो जो माइल हैं उनका मसला गुर्बत का है जी, वगैरह वगैरह। लेकिन फिर दोबारा समझे, अगर आप गरीब हैं और आप पैसे खर्च नहीं कर सकते, तो फिर वो कहते हैं, डॉक्टर हज़रात ये कहते हैं जी कि जब बच्चा पैदा हो जाएगा तो उसको कौन पालेगा, उसकी तालीम के खर्चे कौन करेगा। तो फिर वो हमें बुरा मनाते हैं जी। वो कहते हैं ये डॉक्टर नहीं, ये डाकू हैं जी, वगैरह वगैरह इस तरह का। अच्छा सर, ये बात आपने पिछले जो है पढ़ा भी रहे हैं, आप जो है एसोसिएट प्रोफेसर भी हैं और मुख्तलिफ सेशंस में आपने ये बात की, तो मैं ये चाहता हूँ थोड़ा सा इसकी क्लैरिफिकेशन हो जाए कि आपने कहा कि 95% औरतों को तो ऑर्गेज़म नहीं होता, लेकिन जो बाबाए नफ्सियात हैं सिगमंड फ्राइड साहब, उनकी जो सेक्सुअल साइकोलॉजी के ऊपर थ्योरी है, और इसके ऊपर एक बड़े फेमस राइटर हैं ब्राज़ील के हैं पालो कोएल्हो, उन्होंने एक नावल भी लिखा द 11 मिनट के नाम से। तो मुझे ये ज़रा बताइएगा और नाजरीन को भी कि जो है वो मुख्तलिफ़ औरतों का जो है, और ख़ास तौर पे 95% औरतों का जो ऑर्गेज़म है वो क्लिटरस में होता है, जी स्पॉट में होता है या वजाइना में, मतलब मोस्टली जो औरतें हैं उनका कहाँ पे होता है ऑर्गेज़म? दुनिया में सबसे पहले सेक्सुअल प्लेयर के थ्रू मज़हब का रास्ता, जी जी, यानी अल्लाह तक पहुंचना। आपने एक फ़िक्रा सुना होगा लिटरेचर में कि इश्क मजाजी में नाकामी के बाद उसे इश्क हकीकी का अदराक हुआ। जी जी, ये हमारे जो बहुत बड़े गुजरे हैं, इब्न अरबी, शेख महिउद्दीन इब्न अरबी, जी जी, इन्होंने भी यही कॉन्सेप्ट कहा था कि मुझे जो कशफ होते हैं वो थ्रू सेक्स या थ्रू ख़वातीन के ख्यालात के थ्रू होते हैं। अच्छा, इसको पहले समझ लें जी। ठीक है। पहली बात, कामा सूत्रा और पंडित कूक शास्त्र जिन्होंने ये तमिलनाडु और केरला के लोगों ने इसको स्टार्ट किया, जो सिगमंड फ्राइड बोलता है, जी जी, श्रीलंका से लेके अफ़गानिस्तान तक हमारे मेल्स के लोगों के जहन में सेक्स मुख्तलिफ है और अंग्रेज़ों के जहन में मुख्तलिफ है जी। तो इसकी वजूहात क्या है? वजूहात हैं जी हमारे कम इल्म होना, हमें टोटल नहीं पता लव किसको कहते हैं, ख़वातीन को किस तरह हैंडल करना है, ख़वातीन के साथ फोर प्ले किस तरह करना है। अच्छा। हमारे ज़हन में सिर्फ एक ही चीज़ डाली गई है जी कि ये एक प्लेयर का तरीका है। अच्छा। इसको ज़रा प्लीज़ समझें। औलाद का होना और सेक्स का होना, प्लेयर एक मामूली मसला है जी। हम प्लेयर को और तरह समझते हैं। सिगमंड फ्राइड ने 5 चीज़ें बताई जी, जी जी, मसलन कुछ लोग हैं जिनको बीवी की गुफ्तगू बहुत अच्छी लगती है, अच्छा, कुछ का उसका सरापा, उसके बाल या उसकी फिगर्स बहुत अच्छी लगती अच्छा, हैं, अच्छा, कुछ को उसके साथ बैठ के फीलिंग्स। हमारे लोगों को ये अभी तक पता ही नहीं इमोशंस क्या हैं, फीलिंग्स क्या हैं। मसलन मैं एक अपनी बात कहना चाहता हूँ और इसको कोई बुराई में ना समझे। अच्छा। मैंने पूरी दुनिया घूमी जी। मसलन मैंने देखा कुछ लोग सिगरेट पीते हैं, अच्छा, कुछ चाय पीते हैं, लेकिन अपनी बीवी को अपने साथ बिठा के फील करके पीते हैं। अच्छा, कोई बुराई नहीं। अगर आपकी वो निकाह वाली बीवी है, आप उसके साथ फोर प्ले करें, शोखियाँ करें, आप इस तरह हो जाएं कि मैं 15-20 साल का हूँ, कोई मुज़ायका नहीं। और जब आप ख्वासे हमसा को 5 ख्वास को इस्तेमाल करके उसके साथ लव करेंगे तो आपको प्लेयर ज़्यादा मिलेगा जी। लोगों को अभी शऊर नहीं है। अब शऊर देने के लिए अगर मेरे जैसा कोई आदमी कुछ बातें बताएं तो वो ओपन कहेंगे जी ये बड़ा बेशर्म आदमी है जी। मुझे कई ज़िंदगी में मुसीबतें पड़ी जी। एक फ़िक्रे से एक औरत खुश हो जाती है और उसी फ़िक्रे से घर जाके शिकायत करती है जी।
حتیٰ کہ مجھے دو طرف سے مصیبتیں ہیں. میری بیوی جو گائناکالوجسٹ ہے اچھا. وہ روز مجھے کہتی ہے خدا کا واسطہ اس ملک میں یہ فکرہ نہ کہنا, اچھا. یہ بات نہ کہنا, حالانکہ میں ان کے فائدے کے لیے کہتا ہوں. یہ ڈاکٹر صاحب ابھی تو جو ہے سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, یہ ٹیبوز کو توڑنا ہوگا. یہ کوئی ولگیرٹی میں تو نہیں آتا, جیسے میں نے آپ سے پوچھا سر, کہ ہمیں فائنڈ آؤٹ کرنا ہوگا نا کہ ہمارا جو کلچر ہے یہ ڈومیننٹ ہے مذہب سے بھی. ایک فکرہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں. سعودی عربیہ میں مکمل پردے کے اندر جو عورت ہے وہ اس طرح ہمارے ساتھ سوال کرتی ہے کہ ہم ڈرتے ہیں. اچھا. ہم ڈرتے ہیں کہ وہ بڑی اوپن سوال کرتی ہے, اور ادھر ہم ڈرتے ہیں کہ ایسا نہ ہو جائے یہ گھر جا کے اپنے خامند کو, اپنے رشتہ داروں کو بولے, تو وہ کہتے ہیں جی یہ کون سا پہلا ڈاکٹر ہم نے دیکھ لیا جو یہ فکرہ بولتے. 3 چیزیں انسان کی جبلت میں ہے جی. وہ سب سے پہلے جب پیدا ہوتا ہے تو اسے بھوک لگتی ہے جی, جوان ہوتا ہے بھوک کے بعد تو اس کو سیکس کی ڈیزائر ہوتی ہے, یہ اس کی جبلت میں ہے جی. اور پھر اس کے بعد اس کو نیند آتی ہے. اب یہ 3 چیزیں سائیکالوجی میں لازمی ہے کہ آپ پوچھیں تاکہ یہ فیصلہ کریں کہ یہ انزائٹی سٹریس ہے یا ڈپریشن ہے یا کیا ہے. لیکن 2 باتوں کو تو لوگ اجازت دیتے ہیں. سیکس کے بارے میں کوئی ڈکا چھپا فکرہ بھی بول لیں تو ہمیں بہت مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ تو آپ نے بڑی اچھی کام کی باتیں بتائیں. اب یہ بتائیے کہ چونکہ ابھی جو ہے وہ ہر بندے کے پاس موبائل ہے, وہ چاہے گورنمنٹ اس کو بین کر بھی دے, وہ پراکسیز لگا لیتے ہیں, VPN لگا لیتے ہیں, تو اس سے یہ جو پورنوگرافی سے جو مسئلے مسائل پیدا ہو رہے ہیں خاص طور پہ ینگ جنریشن میں, تو ایسے بچیوں کی اور بچوں کی جب شادی ہوتی ہے تو دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ بڑی جلدی یہ جو کپلز ہیں اس طرح کے وہ ڈائیورس ان کی ہو جاتی ہے. تو کیا پورنوگرافی دیکھنا مذہبی اینگل سے نہیں, ویسے مذہب کو ذرا سائڈ پہ رکھیں, ویسے پورنوگرافی دیکھنا کوئی اچھی عادت ہے؟ اگر بری عادت ہے تو اس کے سائیڈ ایفیکٹ کیا ہیں, اور کیا انسان جو ہے مرد اور عورتیں دونوں ہی نارمل پلیئر سے پھر دور چلے جاتے ہیں, اس کے کیا وجہ؟ 2 باتیں کلیئر کٹ سمجھ لیں جی. ہمارے دور میں جب ہم جوان تھے تو یہ ٹی وی چینلز نہیں تھے جی, صرف ایک سرکاری ٹی وی تھا, وہ دیکھنا بھی ہم برا سمجھتے تھے کہ میری پرورش مذہبی گھرانوں میں ہوئی ہے. پھر 28 30 40 چینل آ گئے جی. ہر چینل کے اوپر جو لڑکی اینکر بیٹھی ہوئی ہے, چاہے وہ خبریں پڑھنے والی ہے, اس نے اتنا میک اپ کیا ہوتا ہے, اتنا بناؤ سنگار کیا ہوتا ہے کہ مجھے ترس آتا ہے جو ہمارے ینگ لوگ ہیں وہ پھر ماسٹربیشن کی طرف بہت زیادہ جاتے ہیں. پہلے تھا صرف فلمیں, چند لوگ جو تھے وہ فلمیں جا کے دیکھتے تھے, اور میں اپنی زندگی میں سینمے کے آگے سے بھی کبھی نہیں گزرا جی. ٹھیک ہے, حتیٰ کہ میں جب سیکسالوجسٹ بن گیا تو میں سعودی عربیہ میں 10 سال نوکری کی ہے. جب میری بیوی بچے سو جاتے تھے تو میں سیکس کے چینل صرف اپنی تعلیم کے لیے دیکھتا تھا, کیونکہ مذہبی گھرانے میں ہمیں کچھ نہیں پتا. میرا ایک نظریہ ہے کہ اب کچھ تعلیم ہونی چاہیے. ہم جتنا مرضی منع کر رہے ہیں, اب کسی تعلیمی ادارے میں چلے جائیں, باقاعدہ کپل بنے ہوئے ہیں جی, لڑکی لڑکا مختلف جگہوں پہ باتیں کر رہے ہیں, اب وہ گھوم گھام کے برائی کی طرف جائیں گے جی. اب جو دوسرا سوال ہے جس کو پورنوگرافی بولتے ہیں کہ جو ننگی فلمیں ہیں وغیرہ وغیرہ, اس کے نقصانات بہت زیادہ ہو رہے ہیں جی. مثلا جس کو صورت انزال بولتے ہیں, جس کو جریان بولتے ہیں, جس کو امپوٹنسی بولتے ہیں, یہ شدت کے ساتھ بڑھ رہی ہے جی. وجہ جس ایج میں ہماری شادی ہونی چاہیے اس ایج میں ہماری تعلیم ہے, اسی ایج میں تعلیم ہے, اسی ایج میں شادی ہے, تو عام طور پر ہم کوشش کرتے ہیں کہ شادی 5-10 سال لیٹ کر لیں. مثلا ہمارے پاس جی ہمیں کوئی جو انہیریٹنس زمین نہیں ملی, ہمارے پاس گھر نہیں تھا, تو مجھے اس کے لیے 5-10 سال ویٹ کرنا پڑا کہ مالی حالت بہتر ہو جائے. تو شکر خدا کا یہ ہے کہ ہمارے دور میں تو یہ میڈیا نہیں تھے. اب اس کو برداشت کرنا, اب لوگ اس کو نشے کے طور پر لے رہے ہیں جی. وہ کہتے ہیں, یہ آپ نے جو بات بتائی ہے تو ٹھیک ہوگی, لیکن یہ سیکس کے جو مسائل ہوتے ہیں پورنوگرافی دیکھنے کے بعد, لیکن کیا اس کے کوئی سائیکالوجیکل ایشوز بھی ہوتے ہیں؟ بہت زیادہ سائیکولوجیکل ایشو ہیں جی. مثلا ایک فکرہ بتاتا ہوں جی. سعودی عربیہ میں پاکستانیوں کو کہتا تھا کہ 1 ریال کی پیپسی ہے, اب 2 ریال والی کیوں یوز کرتے ہو, پیسے جوڑو. تو وہ مجھے آگے سے تنگ آ کے کہتے تھے کہ ڈاکٹر صاحب ساڈی غربت تے جانے ہی نہیں, سانو موجاں کر لیندی ہو, عیش کر لیندی. تو اب لوگوں میں یہ چینج آ گئی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ شادی تو پتہ نہیں کب ہونی ہے, تو وہ کچھ چیزوں کو سمجھتے ہیں کہ یہ برائی نہیں ہے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ پوری دنیا میں یہ اوپن ہے. مثلا میں نہیں کہنا چاہتا,
یعنی دوسرے لفظوں میں کسنگ ہو گیا، فور پلے ہو گیا، اچھا۔ وہ اس کو روٹین میں اب لینا شروع ہو گئے۔ اچھا۔ اور ہماری جو لڑکیاں ہیں وہ حتیٰ کہ پڑھنے کے لیے آتی ہیں اور اتنا بناؤ سنگار کر کے آتی ہیں کہ ہمیں اپنے اوپر کنٹرول کرنا پڑتا ہے جی۔ تو یہ برائیوں کی جڑ سٹارٹ ہو رہی ہے، ہم اس کو نہیں روک سکتے جی، ہم اس کو طاقت سے نہیں روک سکتے، صرف شعور کے ساتھ ہی ہم روک سکتے ہیں۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ ڈاکٹر فیض الرحمان صاحب موجود تھے، ان سے کچھ ہم نے سوالات کیے اس سیشن میں۔ اگلے سیشن میں کچھ آپ کمنٹ سیکشن میں بتائیں جو آپ کے سوالات ہیں، ہم ان سے ضرور کریں گے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔